इसी यसु के अजीम जलील नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं रना फरक एक बार फिर आप सबके सामने हाजिर हूँ कलाम हक चैनल पर। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। जितना टाइम आपको इस वक्त मिला हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त खुदा के साथ और उसके कलाम के साथ गुजार रहे होंगे। आज हम बात करेंगे तौरात की किताबें। पहली किताब पैदाइश की किताब। आज के टॉपिक में आप किताबों के नाम और तादाद से वाकिफ होंगे और पैदाइश की किताब के अहम टॉपिक्स के बारे में अवेयरनेस हासिल करेंगे। और आज से आपने बाइबल को शख्सी तौर पर पढ़ना शुरू करना है। आपने ये नहीं करना कि बाइबल की जो आयत मिली यहाँ से खोला और पढ़ लिया, नहीं, बल्कि आपने बाइबल को स्टार्ट से पढ़ना शुरू करना है पैदाइश की किताब से। हम सबसे पहले देखेंगे तौरात यानी मूसा की शरीयत की 5 किताबों के नाम। 5 किताबों के नाम क्या है? पैदाइश, अहरूज, अखबार, गिनती, इस्तिस्ना। पैदाइश की किताब का ये नाम बहुत ही मुनासिब है क्योंकि पैदाइश की इस किताब में 3 चीज़ों की इब्तदा यानी पैदाइश हुई। आसमान और ज़मीन की इब्तदा, इंसान की इब्तदा और यहूदी कौम की इब्तदा। सबसे पहले हम देखेंगे आसमान और ज़मीन की इब्तदा। पैदाइश की किताब पहला बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, खुदा ने इब्तदा में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। इस आयत के मुताबिक खुदा ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। क्या खुदा एक है या बहुत ज़्यादा? इस सवाल को पूछने का मकसद सिर्फ इतना है कि क्या आप खुद बाइबल के मतन पर आपने गौर किया है? खुदा एक ही है और ये सब चीज़ें उसने बनाई हैं। उससे पहले जैसे कि इस आयत में हमने देखा कि खुदा एक ही है और ये सब चीज़ें उसने बनाई हैं। मौजूदा दौर में खुदा के बारे में डिफरेंट लोगों के डिफरेंट रिलीजन्स के लोगों के डिफरेंट बिलीव्स थे। और इब्तदा में कुछ लोगों का पुराने अहदनामे के ज़माने के लोगों का ख्याल था कि पहले बहुत सारे देवता खुदा मौजूद थे जो आपस में हर वक्त लड़ते झगड़ते रहते थे। उनमें से एक देवी थी जिसका नाम तियामत था और जब वो मारी गई तो उसके जिस्म के 2 हिस्से हो गए। एक हिस्से से आसमान बन गया और एक हिस्से से ज़मीन बन गई। इसी तरह एक और देवता था जिसका नाम कंगू था और जब वो मारा गया तो उसके खून से इंसान बना। इन झूठे अकीदों के बरक्स पैदाइश पहला बाब उसकी पहली आयत में हम खुदा के बारे में क्या सीखते हैं कि खुदा बहुत सारे नहीं, सिर्फ एक है और खुदा को किसी ने नहीं बनाया बल्कि खुदा ने सब चीज़ों को बनाया। और पैदाइश के पहले बाब के बाकी हिस्से को आप पढ़े तो आपको पता चलेगा कि खुदा ने किस तरह आसमान, ज़मीन और बाकी सारी चीज़ों को बनाया और उसके बाद इंसान को बनाया और इसके बाद आदम और हवा को बनाया। इसी तरह हम नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा वो भी यही है कि द बिगनिंग ऑफ द मैन, इंसान के इब्तदा के लिए हम देखेंगे पैदाइश पहला बाब उसकी 26-27 आयत। फिर खुदा ने कहा कि हमने इंसान को अपनी सूरत, अपनी शबी की मानद बनाए और समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और छुपायों और तमाम ज़मीन के सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं तैयार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया और खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। इस आयत के मुताबिक मर्द और औरत दोनों बराबर हैं, दोनों बराबर खुदा की सूरत पर पैदा हुए। इसका मतलब ये है कि आदमी को खुद को औरत से बढ़कर नहीं समझना चाहिए। खुदा की नज़र में इन दोनों की अहमियत और ओहदा बराबर है। हमारे मुआशरे में अक्सर मर्द खुद को औरत से बढ़कर समझते हैं, मगर इस तालीम के मुताबिक मर्द को हमेशा, मर्द और औरत दोनों को एक दूसरे बराबर का हक मिलना चाहिए क्योंकि दोनों खुदा की शबी पर, सूरत पर खुदा ने उन्हें बनाया है। लिहाजा इस तालीम को कबूल करते हुए हमें इन दोनों को बराबर का हक देना चाहिए। शुरू में इब्तदा में आदम और हवा की खुदा के साथ गहरी रफाकत थी, लेकिन ये रफाकत ज़्यादा देर बहाल ना रह सकी और ये रफाकत जल्द ही टूट गई जब शैतान ने सांप के रूप में हवा को बहकाया और उस फल को खाने के लिए कहा जिसके लिए खुदा ने उसको मना किया था। इसके लिए हम देखेंगे कि पैदाइश 3 बाब उसकी 6-8 आयत में क्या लिखा है। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है, अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो इसके फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने खाया। तब दोनों की आंखें खुल गई और इनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं। उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाई। इन आयात के मुताबिक ये फल खाने के बाद आदम और हवा को नंगे होने का एहसास हुआ, यानी शर्म का एहसास हुआ। जब उन्होंने खुदा की आवाज़ सुनी तो खुद को खुदा की हजूरी से छुपाने लगे, जबकि खुदा के खिलाफ गुनाह करने के 2 नतीजे सामने आए। एक तो आदम और हवा की खुदा के साथ रफाकत टूट गई
اور خدا نے گناہ کے نتیجے میں خدا سے یہ دور ہو گئے اور خدا نے انہیں اپنی حضوری سے نکال دیا۔ اس وقت خدا اور انسان کے درمیان جدائی پیدا ہو گئی جو اب تک جاری ہے۔ یہ کیسی افسوسناک حالت ہے کہ ہم اس وقت تک جدائی کی حالت میں رہتے ہیں جب تک ہم مسیح پر ایمان لانے کے باعث خدا کے ساتھ ہماری رفاقت بحال نہ ہو جائے۔ انسان کے گناہ بہت بڑے ہیں جن کی وجہ سے انسان خدا سے دور ہو گیا۔ اس کے باوجود خدا نے آدم اور حوا پر رحم کیا اور انہیں ننگا پن چھپانے کے لیے کپڑے دیے اور ان سے کہا کہ ان کے بعد ایک شخص آئے گا جو شیطان کا سر کچلے گا۔ اس کے لیے پیدائش 3 باب اس کی 15 آیت میں دیکھیں، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ اس آیت کے مطابق بائبل میں یہ مسیح کے بارے میں پہلی کوئی پیشن گوئی تھی۔ اس کے بعد زمین پر حالات اس سے بھی بدتر ہو گئے۔ تب خدا نے انسان کی عدالت کی اور انسان کو پانی کے طوفان سے برباد کیا۔ تب بھی خدا نے انسان پر رحم کیا اور نوح اور اس کے خاندان کو کشتی کے ذریعے بچایا۔ سب سے پہلے خدا نے آسمان اور زمین کو بنایا، اس کے بعد انسان کو بنایا، آدم اور حوا کی نافرمانی اور نوح کے بعد نیکسٹ امپورٹنٹ پرسنالٹی ابراہیم، اور ابراہیم سے ایک نئی چیز، تیسری چیز پیدائش کی کتاب کی جس کی ابتدا ہوئی وہ ہے جوش نیشن، یہودی قوم۔ سو نیکسٹ پوائنٹ بھی ہمارا یہی ہے، ہم دیکھیں گے کہ یہودی قوم کی ابتدا۔ ابراہیم مسیح سے تقریباً 2000 پہلے تھا۔ پاکستان کے قدیم شہر ہڑپا موہنجودڑو یہ بھی اسی زمانے کے شہر ہیں۔ ابراہیم بت پرست تھا، لیکن خدا نے ابراہیم کو بلایا اور اسے اپنا وطن چھوڑنے کے لیے کہا۔ اس کے لیے آپ پیدائش 12 باب اس کی 1 تا 3 آیت کو پڑھیں۔ اور خدا نے ابراہیم سے کہا، تو اپنے وطن اور اپنے ناتو داروں کے بیچ سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث برکت ہوگا۔ جو تجھے مبارک کہیں گے ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کریں گے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ اس حوالے میں ابراہیم کا پورا نام ابرام استعمال ہوا ہے۔ اس آیت میں خدا نے ابراہیم سے کہا تو اپنے وطن کے بیچ میں سے نکل جا۔ کیا یہ ایک سوال تھا، حکم تھا یا درخواست تھی؟ حکم تھا۔ یہ کتنا سخت حکم تھا کہ ابراہیم کو بڑھاپے میں اپنے گھر کو چھوڑنا پڑا اور ایک ایسے لمبے سفر پر روانہ ہونا پڑا جس کی منزل کا اس کو علم نہ تھا۔ خدا کبھی کبھی بہت مشکل کام کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن سخت حکم کے ساتھ ساتھ وہ ہم سے زبردست وعدے بھی کرتا ہے۔ آیت 2 اور 3 میں آپ دیکھیں کہ خدا نے ابراہیم سے کہا کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، اور جو تجھے مبارک کہیں گے میں ان کو برکت دوں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے سبب سے برکت پائیں گے۔ پس ابراہیم نے خدا کے وعدوں پر بھروسہ کیا اور اس کے حکموں پر عمل کیا۔ اس نے ہمارے لیے ایمان کی بہت اعلیٰ مثال قائم کی۔ ہمیں بھی ابراہیم جیسا پختہ ایمان رکھنے کے لیے خدا کے وعدوں پر بھروسہ کرنا ہے اور اس کے حکموں پر عمل کرنا چاہیے۔ خدا نے ابراہیم کو ایک بیٹا دینے کا وعدہ کیا۔ ابراہیم کو کئی برس تک اس بات کے لیے انتظار کرنا پڑا۔ آخر کار ابراہیم جب 100 برس کا ہوا تو خدا نے اسے ایک بیٹا دیا۔ سو عزیزو، خدا اپنے وعدے پورے کرتا ہے، لیکن ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ ابراہیم کے بیٹے کا نام اسحاق تھا اور اسحاق کے بیٹے کا نام یعقوب تھا، اور یعقوب کے 12 بیٹے تھے جن سے اسرائیل کے 12 قبیلے پیدا ہوئے۔ اس طرح ابراہیم کی نسل سے یہودی قوم کی ابتدا ہوئی، اور اسی یہودی قوم سے یسوع مسیح صدیوں بعد پیدا ہوئے، اور یسوع مسیح کے وسیلہ سے دنیا کے سب قبیلے برکت پا رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ خدا نے اسی بات کا صدیوں پہلے ابراہیم سے وعدہ کیا تھا کہ زمین کے سب قبیلے تیرے سبب سے برکت پائیں گے۔ خدا ہمیشہ اپنے وعدے پورے کرتا ہے۔ دنیا کے سب قبیلے جیسے چینی، یہودی، پاکستان، برصغیر دنیا کے ہر ملک میں لوگ برکت پا رہے ہیں۔ موجودہ زمانے میں مسیح دنیا کے ہر ملک میں موجود ہے۔ آسمان پر ہر قوم، ہر ملک، ہر زبان کے لوگ اکٹھے خدا کی ستائش کریں گے، اور اس طرح خدا کا وہ وعدہ پورا ہوگا جس نے صدیوں پہلے ابراہیم سے کیا تھا کہ تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، اور سو ابراہیم سے یہودی قوم کی ابتدا ہوئی۔
اب آپ تھوڑی دیر کے لیے ابراہیم کے نمونے پر غور کریں کہ وہ خدا کے حکموں پر عمل کرتا تھا اور خدا کے وعدوں پر بھروسہ کرتا تھا۔ اسی طرح وہ خود بھی برکتیں پا رہا تھا اور دوسروں تک بھی برکتیں پہنچا رہا تھا۔ اور اگر آپ بھی برکتیں پانا چاہتے ہیں اور دوسروں تک برکتیں پہنچانا چاہتے ہیں تو خدا کے حکموں پر عمل کریں اور خدا کے وعدوں پر بھروسہ کریں۔ خداوند یسوع مسیح آپ کو سب کو ایسا کرنے کا فضل بخشے، آمین۔